دیروز در بوستانِ سرا ہما توتی یانِ خوشنوا پرتی تھی ناتِ مصطفیٰ بلغ العلا بکمالی ہی بلبلیں بھی سو بسو کرتی تھی باہم گفتگو لے لے کے ہر ایک گل کی بو کشفت دجا بجمالی ہی اور قمریاں بھی ذوق سے گردن نکالی توق سے کہتی تھی اپنے شوق سے کشفت حسنت جمیع خصالی چریوں کے سن کر چہ چہے انسان بھلا کیوں چپ رہے لازم ہے اس کو یوں کہے صلو علیہ وسلم